کہتے جی کہ عورت سے جماع کے وقت لائٹ بند کرنا ضروری ہے، کوئی ضروری نہیں ہے، آپ کی بیوی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں کیا اندھیرے کر دیں، یعنی اس کا معنی یہ ہوا کہ دن میں کبھی میاں بیوی نہ ملیں، پہلے اندھیرے کا انتظام کریں، پتہ نہیں کہاں سے لوگوں نے مسئلے گھڑے ہوئے ہیں۔ کہتے جی کہ عورت کو تیار کرنے کے لیے پہلے اس سے طلاق یا کوئی جنسی باتیں بالکل کرنی جائز ہیں، کیونکہ قرآن بھی یہی کہتا ہے، اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ یسألونک عن المحیض قل هو أذى فاعتذروا النساء في المحیض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا جب وہ پاک ہوئے فاتوهن من حيث امركم الله ان الله يحب التوابين ويحب المطهرين فاتوا حرصكم۔ قرآن کہتے ہیں حرص، اپنی کھیتی کی جگہ، تو کھیتی میں تو ہل بھی چلانا پڑتا ہے، پانی بھی لگانا پڑتا ہے، اس کی چھان شکار بھی کرنی پڑتی ہے، بوٹیاں بھی مارنی پڑتی ہیں، تب ہی کھیتی ہوگی نا، تو اس لیے سب جائز ہے۔ بلکہ علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ اگر میاں بیوی آپس میں پیار کر رہے ہیں، تلاؤ کر رہے ہیں، بوس و کنار، تو یہ نفل پڑھنے سے بھی زیادہ ثواب ہے، کیونکہ اس سے وہ زنا سے بچے گا نا، اور اگر محبت نہیں ہوگی تو وہ منہ کالا کرے گا، جہنم میں جائے گا۔